بیکار ہے زندگی کھایا پیا بچے پیدا کیے ان کی شادیاں کی گھر بنائے کچھ پاکستان میں بھیجا کچھ انڈیا میں بھیجا کچھ بنگلہ دیش میں بھیجا اور یہی کرتے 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 مٹی میں مٹی ہو کے مر کے چلے گئے آج تیری چکر بازی بھی نہیں چلے گی آج تیرا جسم بولے گا تو کیا سمجھتا ہے کہ تیری زبان جھوٹ بولے گی تو میں اسے مانوں گا تیرا جسم بولے گا تیرے ہاتھ بولیں گے پاؤں بولیں گے آنکھ بولے گی کان بولے گا زبان بند ہو گئی اور ایک ایک جسم کا ٹکڑا بولے گا میں نے یہ کیا میں نے یہ کیا میں نے یہ کیا وہ کہے گا سحقل لکن عن کن کن تو اناظر ارے تیرا بیڑا غرق ہو جائے تو تیری خاطر تو میں اللہ کا نا فرمان رہا آج تو ہی میرے خلاف گواہی دے رہا ہے تو جسم بولے گا انت کن الذی انت کل شیء ہمیں وہ بلوا رہا ہے اس نے ہر چیز کو بولنے کی طاقت عطا فرمائی ہے وہ دن میرے رب کی بارگاہ میں طے ہو چکا ہے اور میرا رب اس کو دن بدن قریب لے جا رہا ہے یہ دھرتی یہ آسمان یہ بیکار نہیں میرے رب نے پیدا کیا فحسبتم انما خلقناکم عبثا کیا اسی کا نام زندگی ہے کیا اسی لیے زمین ہے آسمان ہے کیوں میرے رب نے یہ ساری کائنات کا نقشہ بنایا ما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين ما خلقنا السماوات والارض بالحق ولكن اكثر الناس لا يعلمون یہ زمین ایسی نہیں میں نے بچھا دی کہ جاؤ جو مرضی کرو زنا کرو شراب پیو ڈرگز بیچو ناچ گانا کرو اس لیے نہیں ہے والى الافلا ينظرون الى الابل كيف خلقت دیکھ چونکہ عرب کو خطاب ہے عرب سے بات ہے تو اللہ کہتا ہے اونٹ کو دیکھ کیسے پیدا کیا ہے اپنے اپنے اپنی سواری دیکھ تیرے رب نے کس طرح اس کو تیرے لیے پیدا کیا ہے ریت میں چلنے والا کیسا جانور بنا ہے وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ آسمان کو دیکھ کون ہے اس کو بلند کرنے والا وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاعِدُونَ کون ہے آسمان کو اٹھانے والا کس نے آسمان کی چھت کو تانا خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا کون ہے وہ اللہ کے سوا جس نے بغیر پلر کے اتنا بڑا آسمان پھیلا دیا کون ہے اللہ کے سوا جو سورج اور چاند کو گردش دے رہا ہے الشمس والقمر دائبین کون ہے اللہ کے سوا جو رات اور دن کا نظام لا رہا ہے یولج اللیل فی النہار و یولج النہار فی اللیل کون ہے اللہ کے سوا زمین آسمان کو بنانے والا ان فی خلق السماوات والارض کون ہے اللہ کے سوا دن اور رات کو بنانے والا واختلاف اللیل والنہار کون ہے اللہ کے سوا سمندر میں جہازوں کو چلانے والا والفلک التی تجری فی البحر بما ينفع الناس کون ہے اللہ کے سوا آسمان سے پانی برسانے والا وما انزل اللہ من السماء من ماء فاحیا به الارض بعد موتها کون ہے اللہ کے سوا زندگی کو چلانے والا وبث فیها من کل دابہ کون ہے اللہ کے سوا موسموں کو بدلنے والا وتصریف الرياح کون ہے اللہ کے سوا بادلوں کو کھڑا کرنے والا والسحاب المسخر بين السماء والارض لآیات لقوم يعقلون کبھی پونڈ سے اوپر دیکھ دیکھ آسمان کی بلندی کون ہے اس کو اٹھانے والا دیکھ زمین کی پستی کون ہے اسے بچھانے والا دیکھ دریاؤں کا نہروں کا بل کھا کے چلنا کون ہے میٹھے پانی کو پلانے والا دیکھ سمندر کی موجوں کا اٹھنا کون ہے یہ کڑوے پانی بنانے والا دیکھ اس میں مچھلیوں کا تیرنا کون ہے ان مچھلیوں کو بنانے والا آسمان کے اور زمین کے درمیان پرندوں کو اڑتا دیکھ اور سوچ کون ہے ان کو اڑانے والا عقاب کو اڑان کون سکھاتا ہے مچھر کو پرواز کون سکھاتا ہے سانپ کو پھنکارنا کون سکھاتا ہے شیر کو دھاڑنا کون سکھاتا ہے گائے کے تھنوں سے دودھ کو کون نکالتا ہے ماں کی چھاتیوں سے دودھ کون نکالتا ہے گندے پانی سے بچہ کون بناتا ہے بچے اور بچی میں تقسیم کون کرتا ہے دو آنکھیں کس نے دی زبان کس نے دی ہاتھ کس نے دیے پاؤں کس نے دی